احتجاج کے دوران گاڑی توڑنے والے طلباء کے خلاف سخت ایکشن۔ اسلام آباد فقی دارالعلوم میں احتجاج کے دوران گاڑی توڑنے والے طلباء کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ تو دوستو، میرا نام ہے محمد نعمان بٹ اور آپ دیکھ رہے ہیں نیوز پاکستان۔ ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سے گزارش کرنا چاہوں گا، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیجئے اور ویڈیو کو آخر تک بھی ضرور دیکھیے تاکہ آپ کو پتہ چل سکے کہ یہ معاملہ کیا چل رہا ہے، طلباء کے درمیان اور یہ امتحانات کے وجہ سے کیا چل رہے ہیں اور یہ گاڑی توڑنے والا مسئلہ کیا ہے۔ اور ویڈیو تو آپ کو میں ساتھ ساتھ دکھا ہی رہا ہوں کہ کیا چل رہا ہے، کہ کیسے طلباء جو ہیں وہ گاڑی پہ نشانہ بنا رہے ہیں، گاڑی کو اسے توڑ وغیرہ رہے ہیں، اور ان کا بھی ایک بیان سامنے آیا کہ انہوں نے ایسا کیوں کیا، اسے بھی آپ آگاہ کرتے ہیں۔ چلے میں آپ کو بتاتا ہوں کہ یہ چل کیا رہا ہے۔ گزشتہ روز طلباء کی جانب سے امتحانات کے انعقاد کے خلاف اسلام آباد میں احتجاج کیا جا رہا تھا۔ اس دوران ایک گاڑی آئی جس نے مبینہ طور پر آگے جانے کی کوشش کی تو طلباء مشتعل ہو گئے۔ طلباء نے نہ صرف ڈرائیور کو تشدد کا نشانہ بنایا بلکہ گاڑی کو تباہ کر دیا، اس میں پڑا سامان لوٹ لیا۔ سوشل میڈیا پر ایک صاحب نے اس مسئلے کی طرف ڈپٹی کمشنر اسلام آباد کی توجہ دلائی، اور تو انہوں نے بتایا کہ یہ حرکت کرنے والے طلباء کو گرفتار کر کے ان کے خلاف مقدمہ درج کر لیا گیا ہے۔ تو آپ کو مزید بتاتے ہیں، ویڈیو تو آپ کے ساتھ ساتھ دکھا ہی رہا ہوں۔ طلباء کے ہاتھوں تباہ ہونے والی گاڑی ڈاکٹر شازیہ عبدالستار کی تھی، جنہوں نے اپنے بھائی کی ادویات لینے بھیجا گیا تھا، آج وہ لینے جا رہی تھی۔ ڈاکٹر شازیہ کے مطابق طلباء نے گاڑی سے لاکھوں روپے مالیت کا سامان لوٹ لیا، ان کے بھائی کو بھی شدید نقصان مچا اور زخمی کر دیا۔ اور دوسری جانب آپ کو بتانا چاہوں گا کہ ایک اور ویڈیو سوشل میڈیا پہ وائرل آج کل جا رہی ہے، اس میں بتایا جا رہا ہے جس میں طلباء کے مشتعل ہونے کی وجہ ڈرائیور کی جانب سے کی جانے والی فائرنگ کو بتایا جا رہا ہے۔ ویڈیو بنانے والے نے بتایا کہ ڈرائیور نے طلباء پر سیدھی فائرنگ کی جس کے بعد اس کو پکڑ لیا گیا۔ تو یہ آپ کو اس کی ویڈیو بھی آپ کو میں نے ساتھ ساتھ ساری دکھا رہا تھا، آپ کو ڈیٹیل میں بتا رہا تھا، لیکن مسئلہ یہ چل رہا ہے کہ امتحانات کی تیاری ان کی نہیں ہوئی طلباء کی، اور امتحانات آ گئے ہیں اور وہ کینسل کرنے کی اپیل کر رہے ہیں۔ ملک کے کئی جگہ پہ حملہ ہو رہا ہے، جیسے کہ میں سیالکوٹ سے ہوں، یہاں پہ بھی کافی جگہ پہ دھرنے وغیرہ ہو رہے ہیں اور پیپر جو ہیں وہ کینسل کروانے کی باتیں چل رہی ہیں اور طلباء کروانا چاہ رہے ہیں۔ تو یہ سارا سسٹم چل رہا ہے، یہاں پہ بھی ہو رہا ہے، ہر ملک میں، ہر ملک کہہ رہا ہوں، ہر ایریے میں ہو رہا ہے، پاکستان کافی ایریے میں لوگ یہ کر رہے ہیں کہ ایگزام اسٹوڈنٹس خاص طور پہ تنظیم وغیرہ ہیں، یہ سارے آ رہے ہیں اور یہ کر رہے ہیں۔ تو اب آپ مجھے کمنٹس میں بتا سکتے ہیں اگر میں کہیں غلط بولا یا کچھ غلط انفارمیشن آپ سے شیئر کی، کمنٹس میں بتا سکتے ہیں کہ میں بھائی آپ یہاں پہ غلط ہیں اور یہ مسئلہ ہے یا جو بھی ہے۔ باقی اکارڈنگ ٹو می، اکارڈنگ ٹو مائی انفارمیشن، آپ کو میں نے سارا بتایا کہ کیا مسئلہ چل رہا تھا۔ تو دوستو، امید آپ کو پسند آئی ہوگی ویڈیو، سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا، بنے رہیے ہمارے ساتھ، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ و ناصر۔